اللهم صل على سيدنا. جی گاڑی صاحب، گاڑی صاحب لگاتی ہے لیڈ، الحمد للہ الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین الصلاۃ والسلام علیک یا امام الانبیاء والمرسلین وعلى آلك وصحابك يا نور على نور وعلى آلك وصحابك يا إمام الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأزواجه وذرياته وبناته وأهل بيته وأولياء أمته أجمعين. قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا آمنت بالله صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا نور على نور وعلى آلك وصحابك يا محبوب رب العالمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبناته وأهل بيته وأولياء أمته أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد المقتل الملوان وتعاقب الأسران وكر الجديدان واستقل الفرقدان وبلغ روحه وأرواح أهل بيته من التحية والسلام بارك وسلم عليه كثيرا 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 يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد زخدا بزرق طويل قصة مختصر میرے نہایت ہی ذی وقار
واجب الاحترام بزرگوں، دوست اور بھائیوں، اہل علاقہ کے محبین و مخلصین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اصدق اللہ تعالیٰ فی الدارین خیرہ، اللہ کریم آپ کو دنیا و آخرت میں نیک بخت اور سعادت مند فرمائے. آج کے بیان میں انشاءاللہ چند ایک چیزیں بیان کی جائیں گی کہ جن کا تعلق رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وبارک وسلم کے اسماء صفات سے بھی ہے، دوسرا حرف ندا کی وضاحت، اور تیسرا اسی لحاظ سے رات کے وقت قیام کرنا انسان کے لیے کتنا افضل ہے، اور چوتھا یہ بات کہ صرف نام محمد، صرف نام محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ذاتی نام تھا، تو وہ نام رکھنے کی اجازت اللہ کریم نے اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے ہی، کیونکہ سارے کام اللہ کے فیصلے سے ہی ہوتے ہیں، تو رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ اجازت دی، یا علی تمہارے ہاں بیٹا پیدا ہوگا، اس کا نام میرے نام پہ رکھنا، اس کی کنیت میری کنیت پہ رکھنا، اور یہ صرف آپ کو اجازت ہے. اس کے متعلق بھی کچھ وضاحت انشاءاللہ کروں گا. اللہ کریم ہم سب کو ان ساری چیزوں کو پڑھ کر، سمجھ کر، سن کر، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو قرآن عظیم الشان کی آیات کریمہ سورہ مزمل سے نچیز نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں. اس کی وضاحت کی طرف بھی چلتے ہیں کہ یا ایھا المزمل، یہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ایک صفاتی نام ہے کہ اے چادر اوڑھنے والے. چونکہ ہمارا جو ٹاپک ہے وہ حب الہی مع المحبوب الہی میں سے آج ٹاپک نمبر 10 ہے، صراط المقربین جلد اول، جو الحمدللہ نچیز نے ترتیب دی ہے، جو چھپے گی آپ کے سامنے منظر عام پہ آئے گی. تو حب الہی مع المحبوب الہی اس کا ٹاپک ہے، صراط المقربین جلد اول کا ایک باب کیا ہے، اللہ تعالیٰ کی محبت اپنے محبوب سے، اس کا یہ ٹاپک نمبر 10 ہے. تو یہاں پہ سب سے پہلے یہ بات غور کرنی ہے کہ رب تعالیٰ جل شانہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یا ابراہیم کہہ کے پکارا، موسیٰ علیہ السلام کو یا موسیٰ علیہ السلام، یا موسیٰ کہہ کے پکارا، اور اسی طرح یا الیاسین، نام سے پکارا. اور رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات گرامی کو اللہ کریم ان کی صفت سے پکار رہا ہے، یہ بھی ایک محبت کا انداز ہے، کیونکہ عرب میں یہی انداز پایا جاتا تھا کہ جس کو جس سے جتنی زیادہ محبت ہوتی پھر اس کو اس کی صفات سے پکارا جاتا، جس طرح رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت عبد الرحمن ان کو ابو ہریرہ کے لقب سے نوازا، تو انہوں نے اعلان کر دیا کہ آج کے بعد مجھے ابو ہریرہ کے نام سے پکارا جائے. اور آج جتنی بھی حدیث مبارکہ روایت کی جاتی ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سب سے زیادہ حدیث مبارکہ روایت ہیں، اور اس کی بھی ایک وجہ ہے کہ ان کا حافظہ اتنا تیز کیوں تھا، ان کی یادداشت اتنی تیز کیوں تھی. ایک مرتبہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، مجھے بھول جانے کا مرض ہے،
تو میرے لیے دعا فرمائیں۔ تو رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وبارک وسلم نے ارشاد فرمایا، اپنی چادر بچھاؤ۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے اپنی چادر بچھائی، نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایسے ہوا میں تین چلو ان کی چادر میں ڈال دیے، اور قربان جائیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، انہوں نے وہ اپنی چادر ایسے کٹھی کر کے اپنے سینے سے لگا لی۔ فرماتے ہیں تب سے لے کر آج تک، یعنی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، میرا وہ بھول جانے کا مرض ختم ہو گیا۔ اور آج سب سے زیادہ احادیث مبارکہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ابو ہریرہ جب فرمایا یا ابو ہریرہ، تو انہوں نے اعلان کر دیا ہے بلیوں کے باپ، صفت ہے نا، وہ بلیوں سے بڑا کھیلا کرتے تھے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ۔ حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ کو آپ نے پکارا، یا نعمان، اے سونے والی، یعنی آپ سو رہی تھیں، آپ نے پکارا، صفت سے پکارا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد نبی شریف میں آرام فرما رہے تھے، تھوڑی سی مٹی مبارک بدن کے اوپر چہرے کے ساتھ لگ گئی، تو آپ نے انہیں لقب فرمایا، او ابو تراب، یا ابو تراب، اے مٹی کے باپ۔ تو صفت سے پکارنا یہ عرب میں رواج تھا، اور آج بھی جب کوئی بندہ کسی کو صفت سے نوازتا ہے، کسی کو اچھا لگتا ہے، اس کو عزت دیتا ہے، تو اس کو اس کی صفت سے نوازا جاتا ہے۔ اس طرح رب تعالیٰ جل شانہ نے اپنے محبوب سے محبت کا اظہار فرماتے ہوئے، یا ایھا المزمل، اے چادر اوڑھنے والے۔ اور آج حرف لفظ یا کے اوپر اعتراض کیا جاتا ہے کہ یا کہنا شرک ہے، اور اس طرح اور اس طرح اس طرح۔ امریکہ میں ایک جگہ پہ پروگرام تھا، ساجد باٹلے اور مشتاق باٹلے، یہ دو بھائی ہیں، اورنج کاؤنٹی میں سالانہ پروگرام یہ کرواتے ہیں۔ تو وہاں پروگرام تھا، محفل کے بعد وہ اہل خانہ دو نوجوان نچیز کے پاس لے کے آئے، اور آ کے کہنے لگے کہ حضرت صاحب ان نوجوانوں کو سمجھائیں، یہ بچے ہماری بات نہیں مانتے۔ میں نے کہا بیٹا کیوں، کیا بات ہے، بات کیوں نہیں مانتے اپنے والدین کی؟ تو بچے کہنے لگے، دیکھیں نا جی، یہ کہتے ہیں جی یا رسول اللہ، تو یا رسول اللہ کہنا شرک نہیں ہے۔ تو جب اسے نچیز نے یہ بتایا، بیٹا اگر یا رسول اللہ کہنا شرک ہوتا تو اللہ تعالیٰ کو بھی تو علم تھا کہ قرآن پاک قیامت تک پڑھا جانا ہے، نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے بظاہر پردہ فرمانا ہے، قیامت تک قرآن پڑھا جانا ہے، اس میں کئی جگہ پر لفظ یا لکھا گیا، یا ایھا الناس بھی کہا گیا، یا الیاسین، یا موسیٰ، یا عیسیٰ، یا ابراہیم، ہاں جی، کتنی جگہ پہ لفظ یا کا استعمال کیا گیا ہے۔ اور پھر اللہ کریم نے اپنے محبوب علیہ الصلاۃ والسلام کو قرآن پاک میں یا ایھا النبی، یا ایھا الرسول، یا ایھا المزمل، یا ایھا المدثر، یاسین، صفاتی نام کے ساتھ یا کہہ کے پکارا ہے۔ اور یہ بھی اللہ کریم کی محبت ہے، اپنے محبوب سے نام لے کر نہیں پکارا، یا محمد کہہ کے نہیں پکارا، صفات سے پکارا ہے۔ تو وہ نوجوان کہنے لگے، جی یہ تو باتیں ہمیں انہوں نے بتائی نہیں۔ میں کہا کتنی دیر ہوگی ان کے پاس بیٹھتے ہوئے؟ کہنے لگے، جی 15 سال ہو گئے بیٹھتے ہوئے۔ دیکھو بھائی، میرے بھائی سامعین، یہ قرآن عظیم الشان، یہ حدیث مبارکہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، اللہ کے محبوب علیہ الصلاۃ والسلام کا کلام ہے، حدیث مبارکہ، یہ ہمارے پاس امانت ہے، اور امانت میں خیانت کرنے والے کو کیا کہا جاتا ہے؟ منافق کہا جاتا ہے۔ جو امانت میں خیانت کرے اس کو منافق فرمایا گیا، کہ منافق کی تین نشانیاں، ایک جگہ پہ فرمایا منافق کی چار نشانیاں ہیں، تو اس میں ایک یہ بھی ہے کہ جھوٹ بولے اور امانت میں خیانت کرے۔ تو یہ قرآن ہمارے پاس امانت ہے، احادیث مبارکہ امانت ہیں، یہ معجزات، یہ واقعات ساری ہمارے پاس امانت ہیں۔ اور جو مبلغ اسلام ہے، دین کی تبلیغ کرنے والا ہے، دین کا پیغام لوگوں تک پہنچانے والا ہے، اس کی ذمہ داری دوسرے لوگوں سے زیادہ بن جاتی ہے کہ وہ احسن طریقے سے، اچھے طریقے سے، من و عن ان ساری چیزوں کو اپنے مسلمان بھائیوں کے سامنے بیان کرے۔
تو یا ایها المزمل، اے چادر اوڑھنے والے یا چادر لپیٹنے والے. تو یہ بھی واقعہ جس طرح رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات گرامی غار حرا میں جا کے عبادت کیا کرتے تھے، وہ پہاڑ کی چوٹی کے اوپر بہت اونچی ہے، وہاں پہنچتے پہنچتے تقریباً آدھے گھنٹے سے زیادہ ٹائم لگ جاتا ہے، وہاں پہ اس غار میں عبادت کیا کرتے تھے خلوت میں اپنے رب کی. تو پہلی آیت جب نازل ہوئی تو اس کے اوپر آپ کے بدن کے اوپر لرزہ طاری ہو گیا. وہ واقعہ تو طویل ہے کہ جبرائیل امین علیہ السلام حاضر خدمت ہوئے اور آ کے عرض کرنے لگے کہ اقرا، پڑھیے. تو آپ نے فرمایا کہ میں پڑھنے والا نہیں ہوں. تو پھر دو مرتبہ انہوں نے کہا، آپ نے یہی جواب دیا. تیسری مرتبہ فرمایا، انہوں نے ایک عرض کی کہ اقرا بسم ربک الذی خلق، پڑھیے اپنے رب کے نام سے جس نے پیدا فرمایا. تو یہاں سے بھی، ابتدا سے بھی پتہ چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا پڑھنا، بولنا، کوئی بھی کام اللہ کی رضا، اللہ کی مرضی، اللہ کے حکم، اللہ کی اجازت کے بغیر نہیں تھا. اور اس موقع پہ پھر جب آپ کو کپ کپی طاری ہوئی، لرزہ بدن میں لرزہ طاری ہوا، تو گھر آ کر آپ نے حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمایا کہ زملونی زملونی، مجھے چادر اڑا دیجئے، چادر اڑا دیجئے. تو یہ انوار تجلیات کی بات ہے. اسی طرح آج اگر کسی کو وجد طاری ہو جاتا ہے تو وہ انوار تجلیات کی وجہ سے، کہ وہ اس کی کیفیت اس کے اپنے کنٹرول میں نہیں رہتی، حالانکہ وہ سب کچھ دیکھ بھی رہا ہوتا ہے، سن بھی رہا ہوتا ہے، لیکن اس کی کیفیت اس کے کنٹرول میں نہیں رہتی. یہ ایک وجدانی کیفیت ہے. جس طرح حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ جب شروع شروع میں رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہمیں قرآن سناتے تو ہمارے بدنوں پر لرزہ طاری ہو جاتا، کب کبھی طاری ہو جاتی، آہستہ آہستہ ہمارے دلوں نے اس چیز کو برداشت کرنا شروع کر دیا. تو یہ بھی ایک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت ہے، یا ایها المزمل. اللہ کریم نے اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو صفاتی ناموں سے پکارا، اور قرآن عظیم الشان میں جہاں پر محمد فرمایا گیا وہ لوگوں کو بتانے کے لیے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ محمد جو ہیں وہ اللہ کے رسول ہیں. والذین معه اشداء علی الکفار ورحماء بینہم، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں اور وہ کافروں کے اوپر سخت ہیں اور آپس میں نرم دل ہیں، ان کے ساتھ والے، ان کے ساتھ معه محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. والذین معه، اور جو ان کے ساتھ والے وہ کافروں کے اوپر سخت ہیں، آپس میں نرم دل. لیکن ابھی تو حالات بدل گئے، قرب قیامت میں بہت ساری نشانیاں واضح ہو گئیں، اور آج نفسہ نفسی کا دور ہے، ہر ایک کو اپنی اپنی پڑی ہے. تو بہر کیف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو صفاتی نام سے پکارا گیا. یہاں پر ایک بات کی وضاحت یہ بھی کرتا چلوں کہ آج لوگ یہ عرب ممالک میں زیادہ ہے کہ ہر ایک کو محمد کہہ کے پکارتے ہیں، محمد تعال، احمد تعال، یا احمد کہہ کے پکارتے ہیں یا محمد کہہ کے پکارتے ہیں. تو یہ درست نہیں، اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذاتی نام ہے محمد. چونکہ ساتھ ساتھ مسائل کی چیزوں کی وضاحت ہوتی جائے، صرف رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس بات کی اجازت فرمائی کہ آپ کے ہاں بیٹا پیدا ہوگا، اس کا نام میرے نام پہ رکھنا، اس کی کنیت میری کنیت پہ رکھنا، اور یہ صرف آپ کو اجازت ہے. یہ کتاب ڈاکٹر حسن الدین ہاشمی صاحب نے ترتیب دی ہے، محمد بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور اس میں یہ حدیث لے کے آئے ہیں. 40 سے زیادہ انہوں نے یہ احادیث مبارکہ حوالے کے ساتھ اس میں بیان فرمائی ہیں. حضرت محمد بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت میں تو ایک جگہ پہ کیا بیان فرمایا گیا کہ
رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ایک مرتبہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے گھر تشریف فرما ہوئے، تو فلما رجع قام الیہ امیر المؤمنین وقبل ما بین عینیہ وقال له فداک ابوک فقد سررتنی واللہ بجہادک ھذا بین یدی. اللہ اکبر. یہ حضرت محمد بن علی، محمد بن علی رضی اللہ تعالیٰ کے متعلق حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے الفاظ ہیں کہ جب ابو القاسم محمد لوٹے تو امیر المومنین حضرت علی اپنی جگہ سے اٹھ کر ان کی طرف آگے بڑھے اور ان کی پیشانی کو چوما اور فرمایا، تیرا باپ تجھ پر قربان جائے، خدا کی قسم میرے سامنے کیے گئے اپنے اس جہاد سے تو نے مجھے خوش کر دیا. یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے الفاظ ہیں حضرت محمد بن علی جو کہ تیسرے بیٹے تھے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ. تو آج مجھے سمجھ نہیں آتی کہ لوگ کیوں نہیں چیزوں کو بیان کرتے، حالانکہ یہ ساری چیزیں اہل بیت کی فضیلت میں سے ہیں. ایک جگہ پہ کیا فرمایا، ایک روز جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امیر المومنین حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے گھر تشریف لائے تو آپ حضرت خولہ کو دیکھ کر مسکرائے اور پھر فرمایا، یا علی اما انکا تتزوجها من بعدی وستلد لک غلاما فسمه باسمی وکنه بکنیتی وانحله. اے علی سنو، تم یقیناً میرے وصال کے بعد اس خاتون سے شادی کرو گے اور پھر یہ جلد ہی تمہارے ایک بیٹے کو جنم دے گی، تم اس بیٹے کا نام میرے نام پر اور اس کی کنیت میری کنیت پر رکھنا اور میں اسے یہ تحفہ عطا کر رہا ہوں. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اجازت فرمائی، خود نام رکھا، حضرت محمد بن علی رضی اللہ عنہ کا نام حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی ولادت سے بھی پہلے خود رکھا. اور ایک جگہ پہ کیا ارشاد فرمایا، سَيُولَكَ بَعْدِ غُلَامًا قَدْ نَحَلْتُهُ اسْمِي وَكُنْيَتِي. میرے وصال کے بعد تمہارے ہاں ایک بیٹا پیدا ہوگا، میں اسے اپنے نام اور کنیت کا تحفہ عطا کرتا ہوں. اور ایک اور جگہ پہ کیا فرمایا، ایک مرتبہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے امیر المومنین حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مخاطب کرتے ہوئے اپنی وصیت کو یوں دہرایا، کہ ان ولد لک بعدی ابن فسمہ باسمی وکنہ. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم محمد بارک وسلم. ان ولدک بعدی ابنی فسمہ باسمی وکنہ بکنیتی وہی لکا خاصتاً دون الناس. اگر میرے وصال کے بعد تمہارے ہاں بیٹا پیدا ہو تو اس کا نام میرے نام پر اور اس کی کنیت میری کنیت پر رکھنا، اور یہ اجازت صرف تمہارے لیے مخصوص ہے، باقی لوگوں کے لیے نہیں. اللہ اکبر. اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد والی بارک وسلم. جی آفسہ، میری آواز ٹھیک آ رہی ہے؟ ہاں جی آفسہ صاحب. جی آفسہ، میری آواز ٹھیک آ رہی ہے؟ تو فرمایا کہ اگر میرے وصال کے بعد تمہارے یہاں بیٹا پیدا ہو تو اس کا نام میرے نام پر، اس کی کنیت میری کنیت پر رکھنا، اور یہ اجازت صرف تمہارے لیے مخصوص ہے، باقی لوگوں کے لیے نہیں ہے. یہ امام ابو القاسم محمد بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ کتاب ڈاکٹر حسن الدین ہاشمی صاحب نے ترتیب دی ہے، اور اس میں ان چیزوں کی وضاحت فرمائی گئی ہے حضرت محمد بن علی رضی اللہ تعالیٰ کی فضیلت میں. اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد وآلہ وبارک وسلم علیہ کثیرن کثیرن کثیرن. تو فرمایا، یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا
نصف ہو، اے چادر لپیٹنے والے رات کو نماز کے لیے قیام فرمایا کیجئے، مگر تھوڑا یعنی نصف رات یا کم کر لیا کریں۔ نصف ہو اونقص منہ قلیلا، اس سے بھی تھوڑا، او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا، یا بڑھا دیا کریں اس پر اور حسب معمول خوب ٹھہر ٹھہر کر قرآن عظیم الشان پڑھا کیجئے۔ انا سنلقی علیہ کا قولاً ثقیلا، بے شک ہم جلدی ہی القاء کریں گے آپ پر ایک بھاری کلام۔ انا ناشیت اللیل ہی اشد وطئا و اقوم قیلا، بلا شبہ رات کا قیام سختی سے رونتا ہے، یعنی نفس کو، شیطان کو سختی سے رونتا ہے اور بات کو درست کرتا ہے۔ قرآن عظیم الشان میں سورہ مزمل کے ابتدائی۔ اسی طرح یا ایھا المدثر بھی، تو یا ایھا المدثر میں بھی، اچھا ان چیزوں کی تھوڑی سی وضاحت ہوتی جائے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات کو عبادت کیا کرتے تھے، زیادہ قیام فرماتے تھے کہ آپ کے پاؤں سوج جاتے تھے، آپ کے پاؤں سوج جاتے تھے، اور اس پر اللہ کریم نے قرآن عظیم الشان میں یہ آیات نازل فرمائی کہ پیارے محبوب آپ کچھ آرام کر لیا کریں، آدھی رات، اس سے زیادہ، اس سے تھوڑا، جس طرح آپ کی مرضی ہے، جس طرح آپ بہتر سمجھتے ہیں اس طرح، اور قرآن عظیم الشان کو ٹھہر ٹھہر کر پڑھا کیجئے۔ عن قریب ہم آپ پر قرآن عظیم الشان کا نزول فرمائیں گے، بڑی ذمہ داری ہے، ایک بڑی ذمہ داری آپ کو عطا کرنے والے ہیں، اور یہ قرآن لوگوں تک پہنچانا ایک بہت بڑی ذمہ داری۔ آج جو لوگ انبیاء علیہ، جو لوگ قرآن لوگوں تک پہنچاتے ہیں، قرآن کی خدمت کرتے ہیں، یہ انبیاء علیہم السلام کا طریقہ اور اس کی ان کی سنت کو ادا کرتے ہیں، اس لیے فرمایا گیا کہ العلماء وارث الانبیاء، العلماء امتی وارث الانبیاء فرمایا گیا، میری امت کے جو علماء ہیں وہ انبیاء کے وارث ہیں، یہ بہت بڑا منصب ہے۔ اور اس میں اور ذکر کیا گیا کہ رات کے وقت جاگنا جو ہے یہ شیطان کے لیے بہت تکلیف دہ ہے، انسان کے نفس کو یہ چیز تکلیف دیتی ہے رات کے وقت جاگنا، کیونکہ نفس تو آرام چاہتا ہے، آرام پسند ہے۔ اور کیا فرمایا گیا اس میں، اس طرح بھی ہے، رومی ہو، جامی ہو، حالی ہو، غزالی، کچھ ہاتھ نہیں آتا بے آہ سحر گاہی، یہ علامہ اقبال کا شعر ہے، لیکن اور بزرگان دین کا نام بھی بعض اوقات اس میں لایا جاتا ہے اس شعر میں۔ تو رات کے وقت جاگنا، رات، رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا رات کے وقت کی دو رکعتیں دنیا و مافیا سے بہتر ہیں۔ تو ان آیات سے یہ بھی پتہ چل گیا کہ اللہ کریم اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام سے کس حد تک محبت فرماتا ہے۔ اسی طرح یا ایھا المدثر، اے چادر لپیٹنے والے، قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر، اٹھیے اور لوگوں کو ڈرائیے اور اپنے پروردگار کی بڑائی بیان کیجئے اور اپنے لباس کو پاک رکھیے۔ اور آج جو اللہ کا پیغام جو لوگوں تک پہنچایا جاتا ہے، تو یہ خوف کوئی اپنی طرف سے نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ جل شانہ کا ارشاد لوگوں تک پہنچانا ہے۔ اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد و آل بارک وسلم علیہ کثیرن کثیرن کثیر۔ حافظہ میری آواز ٹھیک آ رہی ہے؟ ہاں جی آفت صاحب مجھے بتائیں گے، آپ کی آواز مجھے ادھر نہیں آ رہی اسپیکر میں، بتائیں گے تو پتہ چلے گا آپ کو آواز ٹھیک آ رہی ہے۔ تو اس کے ساتھ کیا فرمایا؟